हेलो फ्रेंड्स, तो आज की जो वीडियो है उसका टॉपिक है कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस फॉर न्यू कमर्स। तो एक चीज़ जो बहुत से लोगों के दिमाग में सवाल होता है जब वो कनाडा आते हैं कि हम कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस कहाँ से लाएं। हम तो अभी कनाडा लैंड किया है हमने, हमारे पास कोई प्रायर कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस तो है नहीं। तो ये बात जो है ये आपकी कैनेडियन गवर्नमेंट को भी मालूम है और जो लोग हायर कर रहे हैं उनको भी मालूम है कि आप एज ए न्यू कमर आपके पास कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस तो मौजूद नहीं है। तो फिर ये कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस क्या चीज़ है जिसके बेसिस पे आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है, या आप जब जॉब के लिए अप्लाई करते हैं या आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपका इंटरव्यू भी बहुत अच्छा होता है और सब कुछ सही जा रहा है, लेकिन इन दी एंड आपको रिजेक्शन आ जाती है और वो कहते हैं कि आपके पास कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस नहीं है। तो ये कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस क्या चीज़ है, आज हम इसको इस वीडियो में डाइसेक्ट करेंगे और मैं आपको इसके कोई 7 पॉइंटर्स बताऊंगी कि जो वो चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं टू बिल्ड योर कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस व्हेन यू हैव फर्स्ट अराइव टू कनाडा। तो जो कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस, जिस टर्म को हम कहते हैं वर्क एक्सपीरियंस, वो इसेंशियली ज़रूरी नहीं है कि एक प्रॉपर जॉब हो, वो वॉलंटियर वर्क भी हो सकता है। और जिस चीज़ को बहुत से न्यू कमर्स जो हैं वो आकर इग्नोर करते हैं कि वॉलंटियरिंग इज़ नॉट कंसिडर्ड वर्क एक्सपीरियंस बट इट एक्चुअली इज़ वर्क एक्सपीरियंस। तो वॉलंटियरिंग की बहुत इम्पॉर्टेंस है कनाडा में और वैसे भी दुनिया जहान में आप कहीं भी चले जाएं, वॉलंटियरिंग एक्चुअली इज़ कंसिडर्ड वर्क एक्सपीरियंस और इसको आप अपने रेज्यूमे में डाल सकते हैं। अब बाय वॉलंटियरिंग व्हाट डू आई मीन? तो वॉलंटियरिंग का मतलब होता है कि आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, खासकर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ अपने आप को एसोसिएट कर सकते हैं। आप उनके पास जाके एज अ वॉलंटियर काम कर सकते हैं। इसमें आपको ज़्यादातर इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट, आप उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट काम कर रहे हैं, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि दे गिव यू अ बेयर मिनिमम स्टाइपेंड या समथिंग जस्ट टू काइंड ऑफ एज अ रिवॉर्ड फॉर वर्किंग फॉर देम। लेकिन ये ज़्यादातर केसेस में नहीं होता। ज़्यादातर केसेस में आप जब वॉलंटियर करते हैं तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। अब वॉलंटियर का क्या मतलब है? वॉलंटियरिंग आप कर सकते हैं नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, यानी जो NGOs हैं उनके पास आप जाके वॉलंटियर कर सकते हैं। उनको हमेशा वॉलंटियर्स की ज़रूरत होती है। वॉलंटियरिंग आप कर सकते हैं लाइब्रेरी में या हॉस्पिटल्स में या आपकी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस जो पब्लिक सेक्टर है इसमें हमेशा वॉलंटियर्स की ज़रूरत होती है। आपके जो सीनियर होम्स हैं उनमें वॉलंटियर्स की ज़रूरत होती है। एंड आई अंडरस्टैंड कि दोज आर वेरी टफ प्लेसेस टू एक्चुअली गो। एंड आई एम नॉट सेइंग कि आप नर्सिंग का काम शुरू करें या आप जो है वो एक्चुअल सीनियर्स के साथ काम करें, लेकिन वॉलंटियरिंग इज़ ऑल्सो कंसिडर्ड। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर आपने अकाउंटिंग में जो है आपकी फील्ड है तो आप एज अ वॉलंटियर जो है वो एक सीनियर रेजिडेंशियल होम के लिए इन अकाउंटिंग आप उनको हेल्प कर सकते हैं और आप कह सकते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट आई एम गिविंग यू माई सर्विसेज, और आप उनके किसी प्रोग्राम को अपग्रेड कर सकते हैं या आप उनके साथ जो है वो किसी भी प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बिकॉज दे आर लुकिंग फॉर पीपल लाइक दैट ऑल अक्रॉस कैनेडा। और ये वो चीज़ है कि जिसको कि आप अपने रेज्यूमे में फिर लिख सकते हैं एज कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस। अब ये डिपेंड करता है कि आपने जो है वो 2 हफ्ते वॉलंटियर किया है या आपने 6 हफ्ते किया है या आपने 6 महीने किया है। इट टोटली डिपेंड्स। एज लॉन्ग एज यू हैव सम फॉर्म ऑफ वॉलंटियरिंग एक्सपीरियंस you can put that down. It could be as low as 2 weeks or it could be as high as a year. It totally depends कि आपके पास कितना जो है वो savings आपके पास कितनी है कि आप you can stretch yourself and do volunteering work for at least like let's say 6 months. तो वो फिर ये है कि वो आप अपने रेज्यूमे पे जब डालेंगे तो वो एक legit आपको आपके रेज्यूमे पे इट बिल्ड्स द वैल्यू ऑफ योर रेज्यूमे एंड देन यू कैन काउंट दैट एज कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस। तो फिर जब आप अप्लाई करेंगे जॉब्स के लिए तो वो आपकी हिस्ट्री में आ रहा होता है। और यूजुअली ये ऑर्गेनाइजेशंस जिनके लिए आप वॉलंटियर करते हैं वो आपको लेटर भी प्रोवाइड करती हैं या वो आपको जो है वो आपकी सर्विसेज के बाद सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं जो कि एक प्रूफ हो जाता है कि आपने उनके साथ काम किया है। तो वॉलंटियरिंग इज़ रियली इंपॉर्टेंट। आप इन ऑर्गेनाइजेशंस जो पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस हैं आप कोल्ड कॉलिंग भी कर सकते हैं। कोल्ड कॉलिंग का मतलब कि आप उनको अप्रोच कर सकते हैं, डायरेक्टली जाके आप उनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और आप कह सकते हैं आई एम अवेलेबल एज अ वॉलंटियर, सो प्लीज़ लेट मी नो एंड आई कैन कम एंड स्टार्ट वर्क राइट अवे। तो वो आप इस तरह से जब करेंगे तो it will become a lot easier for you to actually find volunteer work in Canada. तो ये वो चीज़ है जिसको आप कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस में शामिल कर सकते हैं और जो बहुत से लोग इसको निगेट करते हैं, इग्नोर करते हैं और वो समझते हैं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दैट्स वन। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है इंटर्नशिप्स एंड को-ऑप प्रोग्राम्स।
اب انٹرنشپ جو ہوتی ہے وہ ان پیڈ بھی ہوتی ہے, بعض اوقات پیڈ بھی ہوتی ہے. پیڈ مطلب آپ کو ایک بیئر منیمم اسٹائپنڈ ملتی ہے یا پر آور وہ آپ کو $15 یا لیس جو ہے وہ دے دیتے ہیں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہ پیڈ ہو. اور انٹرنشپ جو ہوتی ہے وہ شارٹ ڈیوریشن کے لیے ہوتی ہے. بہت ساری کمپنیز میں انٹرنشپ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. اینڈ ڈو ناٹ تھنک کہ انٹرنشپس آر اونلی فار فریش گریجویٹس. اگر آپ مڈ کریئر پروفیشنل ہیں اور آپ آئے ہیں اینڈ یو آر لوکنگ فار اے جاب, ایون اف یو آر اے سینئر پروفیشنل, یو گاٹ ٹنز آف ایکسپیرینس آپ کے پاس ریزومے میں ہے, لیکن اگر آپ کینیڈین ورک ایکسپیرینس گین کرنا چاہتے ہیں جو کہ آپ کے پاس نہیں ہے اس ٹائم پہ, اور جاب بھی ابھی آپ کے پاس نہیں ہے, تو آپ انٹرنشپ کر سکتے ہیں. اور زیادہ تر کیسز میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ انٹرنشپ کر رہے ہیں ایک آرگنائزیشن میں, وہ پھر ایونچولی ہائر بھی ہو جاتے ہیں بیکاز آف دیئر ایکسپیرینس ود دیٹ کمپنی یا اس آرگنائزیشن میں. آبویسلی لوگ آپ کو جان پہچان ہو جاتی ہے. پھر یہ کہ اگر کوئی اپرچونیٹی آتی ہے تو وہ آپ رائٹ اوے اس اپرچونیٹی پہ اپلائی بھی کر سکتے ہیں, یا یہ کہ جس پوزیشن جیسے آپ نے انٹرنشپ کی وہ پوزیشن کریٹ بھی کر لیتے ہیں بعض اوقات آپ کو ٹو ہائر یو اینڈ ابزارب یو ان ٹو دا ورک فورس. تو یہ ایک اور چیز ہے. تو انٹرنشپس کو اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ کیسے میں انٹرنشپ ڈھونڈوں, اور زیادہ تر کمپنیز کے پاس ہوتی ہیں, کچھ کمپنیز کے پاس نہیں بھی ہوتی, تو انٹرنشپس جو ہے اٹ ول ویری کلیئرلی اسٹیٹ کہ اگر وہ فریش گریجویٹس ان کو چاہیے تو اٹ ول اسٹیٹ ان اٹس ٹائٹل. لیکن اگر اس میں یہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے تو پلیز گو اہیڈ اینڈ اپلائی فار دیٹ انٹرنشپ یا کو آپ پروگرام. انٹرنشپ کی ڈیوریشن یوزلی 3 months سے 6 months ہوتی ہے, بعض اوقات اٹس فار اے ایئر ایز ویل, اینڈ اٹس لائک اے کانٹریکچوئل جاب. اس میں آپ کو آبویسلی وہ پرکس نہیں ملتے یا وہ سب کچھ نہیں آپ انجوائے کر سکتے جو ایک پرماننٹ امپلائی کے ہوتے ہیں, لیکن یہ آپ کے لیے ریزومے کے لیے از اے گریٹ ٹول ٹو گیدر کینیڈین ورک ایکسپیرینس ایز سچ. بہت سے لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ ہم آئے ہیں تو ہمیں رائٹ اوے جاب چاہیے اور ہمارے پاس کینیڈین ایکسپیرینس بھی نہیں ہے. تو یہ ایک بہت اچھا ٹول ہے ٹو گیدر دیٹ کینیڈین ایکسپیرینس. اگر آپ کے پاس اگین اتنا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتنی سیونگز ہیں کہ آپ آرام سے یو کین گو لک فار این انٹرنشپ اینڈ کنٹینیو, کیونکہ اٹ از گوئنگ ٹو بی ان پیڈ. لیکن میں اس کو صرف اس طرح سے دیکھتی ہوں کہ اگر آپ کے پاس نوکری نہیں ہے تو گھر پہ بیٹھنے کے بجائے آپ ایک انٹرنشپ کر لیں, بیکاز دیٹ ول ایڈ ٹو یور ریزومے. اور دوسری چیز جو ایک بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ انٹرنشپ میں کہیں پہ انوالوڈ ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جاب کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے. یو کین کیپ لوکنگ, کیپ سرچنگ, کیپ اپلائنگ فار جابس, اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم یو کین آلویز پٹ دیٹ آن یور ریزومے کہ آپ ایک جگہ کام کر رہے ہیں ایز این انٹرنی. تو دیٹ وڈ ایڈ اے لاٹ آف کریڈینشیلس اور یو کین سے ویلیو ٹو یور ریزومے. تو یہ چیز ہے, پلیز اس کو جو ہے وہ انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں. انٹرنشپس کو ڈھونڈنا بہت آسان ہے, بہت ساری ویب سائٹس ہیں, بہت ساری اب تو اٹس ویری ایزی ٹو لک فار دیم. گوگل میں یو کین ایزلی پٹ ان انٹرنشپس ان کینیڈا, انٹرنشپس ان آنٹیریو, انٹرنشپس فار نیو کمرز. اس طرح کی آپ ڈفرینٹ چیزیں ڈال کے آپ دیکھیں گوگل میں, سو یو ول گیٹ اے لسٹ آف ڈفرینٹ آپشنس. دوسرا یہ کہ اگر آپ کسی پلیٹ فارم کو یوز کر رہے ہیں, جیسے آپ Indeed.ca کو یوز کر رہے ہیں, یا آپ زپ ریکروٹر کو کر رہے ہیں, یا آپ کسی اور LinkedIn پہ سرچ کر رہے ہیں, تب بھی آپ انٹرنشپ ہیش ٹیگ میں کر رہی ہوں, انٹرنشپس کو آپ سرچ کر سکتے ہیں انسٹیڈ آف این ایکچوئل جاب. تو جب آپ انٹرنشپ سرچ کریں گے تو آپ کو انٹرنشپس کی ساری لسٹنگز آ جائیں گی, اینڈ دین یو کین لک فار واٹ سوٹس یو, یا جو آپ کی فیلڈ ہے اس کے حساب سے آپ اس میں پھر جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. تو دس از اندر تھنگ وچ از گریٹ اینڈ اے ٹول فار یو ٹو اینٹر دا ورک فورس. اب جو تیسری چیز ہے یہ جاب شیڈوئنگ کہلاتی ہے. جاب شیڈوئنگ اگین ڈپینڈ کرتا ہے, اگر آپ کے نیٹ ورک میں ایسے لوگ ہیں, یعنی آپ کے جان پہچان میں ایسے لوگ ہیں جو کہ اچھی پوزیشنس پہ ہیں ان ڈفرینٹ کمپنیز, میننگ کہ اف دے آر ورکنگ ان مینیجیریل پوزیشنز اور ان یو کین سے ٹاپ مینجمنٹ سی لیول سویٹ کے جو لوگ ہیں, اگر آپ ان میں سے ایسے کسی لوگوں کو جانتے ہیں تو پلیز اپروچ دیم اینڈ سے کہ ڈو یو ہیو این اپرچونیٹی فار جاب شیڈوئنگ. Job shadowing is just like you can say volunteering, but within a company, within a for-profit organization, within a private sector. تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ کسی بندے کے ساتھ یا کسی پروفیشنل کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ کر لیتے ہیں. روز آپ جا کے اس بندے کے ساتھ بیٹھ کے you kind of sit and learn کہ وہ شخص کیا کر رہا ہے, وہ کیا اس کی جاب کیا ہے, you kind of assist that person. تو وہ چھوٹی موٹی آپ کو رسپانسبلٹیز بھی مل جاتی ہیں اور آپ اسسٹ کرتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں, آپ آبزرو کرتے ہیں, آپ نوٹس لیتے ہیں کہ یہ جاب
जो ये बंदा कर रहा है. It could be an accountant, it could be a marketing professional, it could be a salesperson कि वो sales calls हो रही हैं, you know, they're trying to interact with the customers. तो ये सब चीज़ें आप as an observer उसके साथ कर रहे होते हैं एक प्रोफेशनल के साथ, तो वो अटैच हो जाता है. बहुत कंपनीज़ में ये ऑप्शन होता है कि दे अलाउ फॉर जॉब शैडोइंग, बहुत सी कंपनीज़ में ये ऑप्शन नहीं होता, लेकिन इट्स वर्थ एक्सप्लोरिंग, क्योंकि जब आप जॉब शैडोइंग को सर्च करें गूगल में, सो इट विल प्रोवाइड यू सर्टन अपॉर्चुनिटीज़ जहाँ के आप ये अवेल कर सकते हैं. दूसरी चीज़, अगर आप किसी सोल प्रोप्राइटर को जानते हैं, मीनिंग कि जिसका अपना बिजनेस है, तो फॉर एग्जांपल कोई अपना बिजनेस रन करता है आपके सर्कल में कनाडा में, तो रीच आउट टू देम एंड आस्क फॉर एन अपॉर्चुनिटी फॉर जॉब शैडोइंग कि आप उनके साथ अटैच हो जाएं फॉर अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम, लेट्स से 2 to 3 months. आइडियली यू शुड बी डूइंग दिस फॉर एटलीस्ट 3 months टू बी एबल टू पुट दिस ऑन योर रेज्यूमे. तो उसमें यह कि अगर आपने किसी के साथ जॉब शैडोइंग की है तो फिर आप यू कैन टॉक अबाउट इट, यू कैन एक्सप्लेन, और आपको एक तरह से कैनेडियन वर्कफोर्स का आइडिया हो जाता है, और आप कैनेडियन वर्कफोर्स में एक तरह से इंटीग्रेट हो गए हैं. तो जब आप इंटरव्यू में जाते हैं या आप इंटरव्यू आपका हो रहा होता है, तो आप इसको कोट कर सकते हैं दैट आई वर्कड इन कैनेडा इन अ सर्टन कैपेसिटी, मे बी नॉट एज अ परमानेंट एम्प्लॉय बट एज अ जॉब शैडोअर. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है. to do consider that it's an option and do explore it. फिर चीज़ एक है जिसको हम कहते हैं फ्रीलांसिंग या प्रो बोनो वर्क. अब फ्रीलांसिंग क्या है? अगर आप ऐसी किसी फील्ड में हैं जहां आप प्रोफेशनल माने जाते हैं या आप स्पेशलिस्ट हैं अपनी फील्ड के, फॉर एग्जांपल आपने PMP किया हुआ है, या आप फॉर एग्जांपल लेट्स से अकाउंटेंट हैं, या इवन आप HR में हैं, और स्पेशली IT के जो लोग हैं उनके लिए तो ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है कि आप फ्रीलांस वर्क इमीडिएटली स्टार्ट कर दें. जैसे ही आप कनाडा आए हैं, आप अपना फ्रीलांस वर्क, आजकल इट्स बिकम सुपर ईजी बाय द वे टू स्टार्ट समथिंग ऑनलाइन. आजकल इट्स सुपर जिसे कहना चाहिए आसान है इस चीज़ को, ईजी है टू स्टार्ट समथिंग ऑनलाइन. तो फ्रीलांस वर्क आप अपना शुरू कर दें. बहुत सारी वेबसाइट्स हैं बाय द वे, एंड I'll probably put a link as well in this video कि आप in the bottom in the chat कि कहाँ आप किन साइट्स को यूज़ कर सकते हैं जो कि अलाउ करती हैं फॉर फ्रीलांस वर्क. तो होता क्या है कि ये वेबसाइट्स हैं जहाँ आप अपना रेज्यूमे डाल देते हैं, आप बताते हैं कि आप फ्रीलांस वर्कर हैं, आप अपनी यू कैन ऑफर योर सर्विसेज फॉर अ सर्टन फ़ी. उसमें आप अपनी फ़ी भी डिफाइन कर देते हैं. फॉर एग्जांपल आपको ऑटोकैड आता है या आपको जो है वो फोटोशॉप आता है, तो आप उसमें यू पुट दी स्किल्स एंड यू पुट दैट के $50 पर आवर आप चार्ज करेंगे. ये आई एम जस्ट थ्रोइंग अ नंबर. तो उस तरह से फिर आप अपना प्रोफाइल बिल्ड कर लेते हैं. और फिर जो लोग, these are by the way some companies that are looking for freelance workers. There are certain times individuals जो कि अपना बिजनेस रन करते हैं, उनको चाहिए होती हैं ये सर्विसेज. तो वो यूजुअली इस तरह की वेबसाइट्स पे जाके और ऐसे लोगों को ढूंढ रहे होते हैं जो कि फ्रीलांस वर्क कर सकते हैं उनके लिए. तो आप अपनी सर्विसेज एज अ फ्रीलांसर भी ऑफर कर सकते हैं. तो ये तो एक चीज़ है कि आपने उन प्लेटफॉर्म्स और उन वेबसाइट्स को यूज़ किया जहाँ आपने अपना प्रोफाइल बना लिया, ठीक है. और वो फिर अगेन वो तो है कि अगर आपका प्रोफाइल पिक होता है तो आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है फॉर फ्रीलांस वर्क. द अदर थिंग दैट यू कैन डू इज दैट यू कैन गूगल इट कि फ्रीलांस so and so, freelance AutoCAD designer, freelance IT specialist, freelance XYZ. तो अगर आप इस तरह से सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी जो कि कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशंस खुद एडवर्टाइज करती हैं फॉर पीपल दे लुकिंग फॉर टू डू अ स्मॉल स्पेसिफिक प्रोजेक्ट विच कुड बी स्पैनिंग ओवर लेट्स से 2 weeks to 2 months to 3 months. तो उसमें ये होता है बाज़ औक़ात वो ओवरनाइट एक प्रोजेक्ट होता है. इट कुड बी एन overnight project too, जिसमें कि आपको एक प्रोजेक्ट मिला है और आपने उसमें you have to deliver, now you have a certain time frame to complete it. लेकिन ये वर्क एक्सपीरियंस काउंट होता है. The reason why I'm saying this is because ये आपने in Canada किया, ठीक है, you interacted with people maybe globally but within Canada, तो आप इसको अपने रेज्यूमे में डाल सकते हैं as freelance work, right? और freelancing जो है it's very popular. जो बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो इसको इनकरेज करती हैं. दे गो एंड लुक फॉर फ्रीलांस पीपल. तो आप अपनी सर्विसेज जो हैं वैसे भी ऑफर कर सकते हैं टू बाय कोल्ड कॉलिंग. जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि कोल्ड कॉलिंग इज़ इम्पॉर्टेंट कि आपने डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस जो आपकी फील्ड से रिलेटेड है उनको आपने यू कॉल देम एंड यू से इफ़ यू आर लुकिंग फॉर अ फ्रीलांसर I am actually going to charge a minimal fee. Sometimes you can even do that, offer your services for free, right? You say I just want experience and I just want to do this project for you and see if you like it, and then you can offer me like a certificate or something to say, like a letter to say that I worked for you. तो वो आपके resume value हो जाती है. और दूसरी चीज़ ये कि you can easily recount this as work experience.
اور سب سے جو لاسٹ میں ایک چیز بفور آئی فنش آف مائی ویڈیو از اباؤٹ ایکڈیمیا. تو ایکڈیمکس جو آپ کی یونیورسٹیز سے اگر آپ اپنے آپ کو ان کو بھی آپ اپروچ کر سکتے ہیں اور اپنی سروسز آفر کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ کو ایکسپیرینس نہیں بھی ہے ٹیچنگ کا, لیکن اگر آپ کسی ریسرچ پروجیکٹ پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ یونیورسٹیز کو آفر کر سکتے ہیں ٹو ورک فار اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم فار دیم ان ٹرمز آف اینی ریسرچ پروجیکٹ. فار ایگزامپل اگر آپ جو ہے, اگین میں اکاؤنٹنٹ کی ایگزامپل اس لیے دے رہی ہوں کیونکہ دس از سم تھنگ, بہت سے اکاؤنٹنٹس آتے ہیں, بہت سے بینکرز آتے ہیں. تو اگر کوئی ایسی چیز ہے جس میں کہ آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہے, فار ایگزامپل یو آر اے بینکر اینڈ یو ہیو ایکسپیرینس ان کارپوریٹ بینکنگ یا انویسٹمنٹ بینکنگ یا ہوم لونز اینڈ آل دیٹ فن اسٹف, تو آپ اس کے اوپر اگر کوئی ٹاپک پہ لیٹس سے کوئی یونیورسٹی جو ہے وہ ریسرچ پیپر لکھ رہی ہے یا کوئی پروجیکٹ ان کے پاس ہے which involves the students, so you can offer your services to actually come and speak and do speaking arrangements, یا even for that matter آپ ان کے ساتھ جو ہے ایز اے ریسرچر انوالوڈ ہو سکتے ہیں. تو یہ ایکڈیمیا کے ساتھ آپ اپنی ایسوسیشن کر سکتے ہیں اور یونیورسٹیز کو اپروچ کر سکتے ہیں. یونیورسٹیز کے پاس بھی بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں فار والنٹیئر ورک اینڈ ایون فار انٹرنشپس. تو اگین ان کے ایڈمنسٹریشن جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں مارکیٹنگ پروفیشنلس کے لیے, اکاؤنٹنٹس کے لیے, ناٹ پر سے bankers, but again you could utilize your work experience in a certain way to help them. تو یہ opportunities جو ہیں یہ ان کے پاس ایڈمنسٹریشن میں ہوتی ہیں, and please do look at them, and they're a great place to start in terms of, let's say, if you want Canadian work experience on your resume. اور سب سے آخر میں before I finish off, last جو میرا پوائنٹ ہے جو کہ میں ہمیشہ سارے نیو کمرس کے ساتھ جو میرا انٹریکشن رہا ہے ان کو میں نے یہ کہا ہے کہ ٹیمپرری جابس جو ہیں, جو کانٹریکچوئل جابس ہیں, جن کی کہ ڈیوریشن از یوزلی 1 to 3 months, پلیز ڈو کنسیڈر دیم. A lot of times they pay hourly, اور بعض اوقات وہ جابس جو ہوتی ہیں وہ بہت ہائی فائی نہیں ہوتی, بہت اپیلنگ نہیں ہوتی ہیں, لیکن آپ کا اس وقت ایم کیا ہے کہ یو وانٹ کینیڈین ورک ایکسپیرینس آن یور ریزیومے. تو اگر آپ ان جابس میں جو ہے وہ اپنے آپ کو یو اپلائی اینڈ یو گو فار سچ اپرچونیٹیز, آپ ایکچولی ایک بہت اچھا ویلتھ آف ریسورسز اپنے لیے اوپن اپ کر رہے ہیں, کیونکہ نیٹ ورکنگ از سپر امپورٹنٹ ان کینیڈا. تو جب آپ ان کانٹریکچوئل جابس کے لیے اپلائی کرتے ہیں یا آپ اپنے آپ کو یو پٹ یور سیلف آؤٹ دیئر, تو آپ کا نیٹ ورک ایک طرح سے بلڈ ہو رہا ہوتا ہے, اور اکثر کنیکشنس کے تھرو آپ کو ایونچولی ایک پرماننٹ جاب مل سکتی ہے, یا اسی آرگنائزیشن میں, یا you come across someone, let's say, who is your customer and he or she happens to be working in another company, but they're looking for a person like you and they'll hire you. تو یہ سب connections کے basis پہ ہوتا ہے, اور Canada is very strong on networking and connections. So I would definitely say کہ look for contractual jobs. اس میں کوئی اچھا برا نہیں ہوتا, ہر جو ہے جاب اس کی ایک اپنی خاصیت ہے, اور اس میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا. سو پلیز گو فار کانٹریکچوئل جابز از ویل. کانٹریکچوئل جابس جو ہیں وہ گورنمنٹ کی بھی بہت ساری پوسٹ ہوتی ہیں. زیادہ تر گورنمنٹ آرگنائزیشنس میں جو ہیں وہ آپ دیکھیں گے کہ کانٹریکچوئل جابس آتی ہیں جو بڑے چھوٹے پیریڈ کے لیے ہوتی ہیں, لائک 1 to 3 months, ایک شارٹ اسائنمنٹ. گو فار دیم. بعض اوقات پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس میں بھی جابس ہیں جو کہ کانٹریکچوئل ہیں, بٹ آئی وڈ سے دیٹ ڈیفینیٹلی ٹرائی دیم. ایون اگر وہ آپ کا کانٹریکٹ جو ہے وہ ود ان سرٹن پیریڈ ختم ہو جائے گا, لیکن آپ کے ریزیومے پہ کینیڈین ورک ایکسپیرینس آ جائے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان اے نٹ شیل آر سم آف دا ایریاز جو کہ آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں جب آپ کینیڈا آتے ہیں. بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ خاص کر جو انٹری لیول پوزیشنس پہ, فار ایگزامپل دیر ویمن جو آتے ہیں, آتے کے ساتھ دیر لوکنگ فار سم ورک, اور دیر لوکنگ فار فلیکسی آورز, کیونکہ ان کے پاس بچے ہیں اور رسپانسبلٹیز ہیں. تو آئی وڈ ڈیفینیٹلی ریکمینڈ کہ آپ اپنے آپ کو یوزفل کریں. گو فار دیز ڈپارٹمنٹل اسٹورز, والمارٹ ہے, اور ڈفرینٹ جو ہے وہ آپ کے پاس یہ ریٹیلرز ہیں جن کو اکثر جو ہے وہ کیشیئرز چاہیے ہوتے ہیں. یا فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس تھوڑا بہت ایکسپیرینس ہے ان ٹرمز آف لیٹس سے فائنینشیل سیکٹر میں, تو یو کین ایون اپلائی فار اے ٹیلر جاب, جو کہ دے آر اسمال اسکیل, دے ہیو فلیکسی آورز, آپ کچھ آورس کے لیے دن میں کام کرتے ہیں. کسٹمر سروس رولز ہیں بہت سارے, کال سینٹرز ہیں جن میں کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں, اور بینکس کال سینٹرز یوز کرتے ہیں, انشورنس کمپنیز کال سینٹرز یوز کرتی ہیں. سارے آپ کی جو ریٹیل نیٹ ورک ہے, فار ایگزامپل والمارٹ ہے, کینیڈین ٹائر ہے, ان سب کے کال سینٹرز ہیں. تو کال سینٹرز میں بہت اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. اور اگین لائک آئی سیڈ کہ شروع میں یہ جابس کرنا از ناٹ, آئی تھنک دیر از نتھنگ رانگ ود اٹ. اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. آئی ایم پریٹی شیور کہ ہم سب جو کینیڈا موو ہوتے ہیں ہمارے پاس بہت ایکسپیرینس ہوتا ہے
پہلے ہمارے پاس ہماری اچھی پوزیشنز ہوتی ہیں, ہم ان کو چھوڑ کے آتے ہیں, موو کرتے ہیں کینیڈا, تو ہمارے ایک انٹرنل یہ وی ہیو دس فیئر کہ ہم کیسے ایک چھوٹی نوکری کریں یا ہم کیسے والمارٹ پہ کھڑے ہو جائیں. بٹ frankly speaking, this is a great tool to build your Canadian work experience. اور اس میں یہ کہ ان جابس میں at least you're making some form of money as well. versus let's say اگر آپ صرف والنٹیئرنگ کر رہے ہیں یا آپ انٹرنشپس کر رہے ہیں, تو کانٹریکچوئل جابس ہو گئی ہیں, یہ جو چھوٹی جابس ہیں جو کہ فار ایگزامپل لائک ٹم ہارٹنز یا والمارٹ ریلیٹڈ, یہ آپ کو جو ہے وہ ایک طرح سے کینیڈین ورک فورس میں انٹری پرووائڈ کرتی ہیں. You can do this for a short period of time, but at the same time you are gaining some form of Canadian work experience. And that's what they're looking for, by the way. یہ جو آپ کی ورک فورس میں جو لوگ بیٹھے ہیں, جو ہائرنگ کر رہے ہیں, جو ریکروٹرز ہیں, وہ صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو کینیڈا میں آ کر کیسے اسیمولیٹ کیا ہے. تو دس بیسکلی گوز ٹو یور ایڈوانٹیج. تو اس میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے, کوئی مڈ کریئر پروفیشنلز بھی یہ کر سکتے ہیں, سینئر پروفیشنلز بھی کر سکتے ہیں, as long as you're killing your time by doing something useful which will add to your resume. I would definitely recommend you do that. تو please let me know what you think of this video. آپ کامنٹس میں شیئر کریں اور لائک اور سبسکرائب کریں اس چینل کو, تاکہ میں آپ سے اور اچھا کانٹینٹ شیئر کروں اور باتیں آپ کو بتانے کی ہیں. میرے پاس بہت ساری ریلیٹڈ ٹو کینیڈا, اور میری 2 اور ویڈیوز ہیں, یہ آپ لنکس ان کے دیکھ سکتے ہیں. پلیز لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ لسن ٹو دیم اینڈ لیٹ می نو. اوکے, سو اپنا خیال رکھیے گا. بائے ناؤ.